ایسا زبردست واقعہ حضرت عمر کا کہ ایک گھر میں گزرے تو آواز آئی نا رونے کی، پتا یہ چلا کہ ایک عورت کے ہاں بچے کی ولادت ہونے والی ہے، پریشان ہے، تو دائی کا انتظام کیا اس کے لیے، گھر میں قحط پڑا ہوا ہے، بھوک سے بچے رو رہے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اور بورے پہ جو ہے نا راشن اور کھانا وانا لے کر گئے. تو مجھے یہ جب پورا واقعہ میں سنتا ہوں، مجھے اتنا میں جذباتی نہیں ہوتا، لیکن اس واقعے کا جو آخری جز ہے نا وہ انسان کو جذباتی بنا دے. یہاں تک بھی ہو گیا، ٹھیک ہے کسی کو بھوکا دیکھا تو اپنی جو ہے نا وہ اپنے کندھے پہ بوری رکھ کے کھانا رکھ کے. خلی امیر المومنین 22 لاکھ مربع میل کا حاکم، اتنا بڑا، اور جس کے روم اور فارس کی سلطنتیں کانپتی ہیں اس کا نام سن کے، گھبراتی ہیں یار، بہت طاقتور ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ پورا واقعہ بڑا دلچسپ ہے، ان کے لیے کھانا پینا لے کر گئے. تو جب کھانا لگایا نا تو حضرت عمر کے خادم نے کہا چلیں، بس دے دیا. انہوں نے فرمایا نہیں. کیسا اللہ نے دل بنایا نا، انہوں نے حضرت عمر نے فرمایا میں نے ان کو بھوک سے روتے ہوئے دیکھا ہے، اب میں ان کو کھانا کھاتے ہوئے بھی دیکھنا چاہتا ہوں. کچھ کھانے، حالانکہ خود تھوڑی کھا رہے ہیں وہاں کھڑے ہو کر، کھاتا ہوا دیکھنا چاہتا ہوں. خوش ہو رہے ہیں غریب کو کھاتا ہوا دیکھ کر. کیسے سخت دل تھے اور اللہ نے کیسا نرم دل بنا دیا. بھائی کھانا پہنچا دیا نا، بس اب چلیں. نا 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 بھائی، کھانا پہنچا کے کیسے چلے جائیں، اب ان کو کھاتا ہوا تھوڑی دیر، کچھ دیر کھاتا ہوا دیکھ کے خوش تو ہونے دو. حضرت عمر کو کھانا کھانے سے اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنا ان کو کھاتے ہوئے دیکھ کر خوش ہو رہے ہیں. تو یہ کوئی پاور تھی کوئی، کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کے سر پہ تلوار رکھ کے یہ سکھایا تھا ان کو کہ تم ایسے حکومت کرنا ہے، یا کوئی اس وقت اقوام متحدہ بنی ہوئی تھی کہ جو ممالک اپنی رعایا کا خیال نہیں کر رہے تو اقوام عدالت میں یا بین الاقوامی عدالت میں ان کے خلاف کیس ہو جائے گا، کوئی تھا ایسا؟ یا حضرت عمر کو یہ ڈر تھا کہ اگر میں نے ایسا نہیں کیا تو رعایا میرے خلاف کھڑی ہو جائے گی؟ وہ تو ایسی پاورفل حکومت، کوئی بغاوت کا دور دور تک بھی خطرہ نہیں تھا. اللہ کا خوف، اللہ کا خوف کہ جس خدا نے مجھے حکومت دی ہے. ایحسب الانسان ان یترک سدا، اللہ نے قرآن میں کہہ دیا ہے کہ تم یہ مت سمجھو کہ بیکار چھوڑ دیے جاؤ گے. ہر عمل کی ریزن بیان کرنی پڑے گی کہ اے عمر، اگر آپ کی رعایا میں ایک گھر بھوکا تھا آپ کو پتا نہیں چلا تو اس کی ریزن بیان کریں کہ آپ کو پتا کیوں نہیں چلا، اور اگر آپ کو پتا چل گیا تو اس کے گھر میں کھانا پہنچانے کا انتظام کیوں نہیں ہوا. یہ بھی ایک عمل ہے نا، اس عمل کا جواب دیں. حضرت عمر کے پاس اس کا جواب نہ ہوتا، اس لیے کندھے پہ راشن ڈال کے لے کے جا رہے ہیں.